अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी प्यारी शहजादियों, कैसी हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगी। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आपकी तरफ बढ़ते हुए हर शर को खैर में बदल दे, आमीन या रब्बिल आलमीन। जी तो डियर, आज के लेक्चर में हम सीखेंगे व्हाट्सएप वर्किंग। ठीक है, आजकल आपको पता है कि अमीर से अमीर इंसान और गरीब से गरीब इंसान जो है वो व्हाट्सएप को यूज़ कर रहा है। ऐसा कोई शख्स नहीं है जो व्हाट्सएप को आजकल के दौर में यूज़ ना करता हो। ठीक है, अब लोगों के पास सिंपल बैलेंस हो या ना हो, लेकिन व्हाट्सएप पैकेज लाजमी होता है। तो अब लेकर हम सीखेंगे कि हम अपने नेटवर्क को कैसे व्हाट्सएप के थ्रू बना सकते हैं और बहुत अच्छी वर्किंग कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। कि आज अल्हम्दुलिल्लाह आपको मेरी डीपी भी नज़र आ रही होगी कि मैं यहाँ पे एज अ गोल्ड सीनियर काम कर रही हूँ। तो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने गोल्ड रैंक अचीव किया वो जस्ट एंड जस्ट व्हाट्सएप वर्किंग से किया। अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब डियर मैं आपके साथ भी ये जो ट्रिक है शेयर करती हूँ कि रिलेटेड व्हाट्सएप वर्किंग के लिए हमें क्या करना होता है। व्हाट्सएप वर्किंग के लिए हमें अपनी एक कम्युनिटी बनानी होती है। ठीक है, अब रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि आपकी कम्युनिटी क्या होती है। ठीक है, तो रिलेटेड सबसे पहले तो बात आप समझ लें कि आपके मोबाइल में दो व्हाट्सएप होने चाहिए। अगर मैं आपको यहाँ से बाहर आकर दिखाऊं तो मेरे मोबाइल में अल्हम्दुलिल्लाह दो व्हाट्सएप मौजूद है। रिलेटेड आपको नज़र आ रहे होंगे दो व्हाट्सएप, एक है आपका सिंपल व्हाट्सएप और दूसरा आपका बिजनेस व्हाट्सएप। तो डियर फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपनी माइंड में ये बात क्लियर कर लें कि जो आपने व्हाट्सएप वर्किंग के लिए बनाना ना, वो आपने बिजनेस व्हाट्सएप बनाना है। ठीक है, सिंपल व्हाट्सएप में आपका जो बिजनेस वाला नंबर है वो नहीं होना चाहिए। अगर आपका यहाँ पे सिंपल व्हाट्सएप मौजूद है, इसमें आपका बिजनेस वाला नंबर है, तो लीडर सिंपल आपने इस व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करें, डिलीट करें और अपना व्हाट्सएप बिजनेस इंस्टॉल करें और वहाँ भी अपना जो है ये नंबर डाल दें। ठीक है, और दूसरा आप ये कर सकती हैं कि आपके पास जो है वो दो व्हाट्सएप होने चाहिए। लेकिन कभी भी आपने अपनी फैमिली का जो नंबर है ना, उस नंबर से आपने वर्किंग नहीं करनी। हमेशा बी प्रोफेशनल, क्योंकि ये नंबर आपका आगे आगे जाएगा। आपका नेटवर्किंग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आपका नंबर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये आपका कभी भी वर्किंग का नंबर नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे आपने स्टेटसेस लगाने हैं, वर्किंग करनी है, 100 तरह के काम करने हैं। ठीक है, आप स्टेटस लगाएं, आपके रिश्तेदार देख के आपको नेगेटिव करने हो, आगे आपने सोशल मीडिया के ऊपर अपना नंबर डालना है, तो वहाँ पे कहें कि आप ही मेरा फैमिली नंबर है, ये है वो है, तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन से आप सेव हो जाती हैं। बेस्ट ये होता है कि आप अपने बिजनेस के लिए एक अलग नंबर का रखें। ठीक है, और दूसरी बात ये है कि अगर आपने अपना न्यू सिम लिया, तो न्यू सिम पे आपने आते ही कहने कि लोगों को इनवाइट करना स्टार्ट नहीं कर देना। अगर आपने कोई ग्रुप बनाया तो उसमें आपने लोगों को ऐड करना अपने न्यू नंबर से स्टार्ट नहीं कर देना। ठीक है, इससे आपकी जो व्हाट्सएप है वो बैन हो जाती है, रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। ठीक है, अब लेटर मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी हम कम्युनिटी ग्रुप की बात कर रहे थे। क्रेडिट यहाँ पे आप क्लिक करें, यहाँ पे आप आके ना न्यू ग्रुप बनाती हैं। ठीक है, यहाँ पे एक दो लोगों को सिलेक्ट करती हैं और सिलेक्ट करके आप क्या करती हैं, अपना एक ग्रुप क्रिएट कर लेती हैं फॉर एग्जांपल। ठीक है, इस तरह से यहाँ पे आपने नेम शेम लिखना होता है डीपी शीपी लगा के, तो आपका सिंपल ग्रुप क्रिएट हो जाता है। लेकिन इधर आपको ये सजेस्ट नहीं किया जाता कि आप जो है वो सिंपल ग्रुप बनाएं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपका जो नंबर है ना वो सेव नहीं होता। ठीक है, आपका नहीं बल्कि आपके ग्रुप मेंबर्स का नंबर सेव नहीं होता। आपके ग्रुप में अक्सर जो गर्ल्स ऑनलाइन वर्क कर रही होती हैं वो आपके ग्रुप में आती हैं और आके जो है सारे जो आपके कॉन्टैक्ट्स होते हैं वो अपने पास लेके चले जाते हैं। फिर आप कहती हैं आप भी हमने बहुत मेहनत की, एफर्ट की, और हमारी जो मेहनत है वो कोई और ले गया। तो लेकिन ये जो सिंपल ग्रुप होता है ना, ये कुछ इस तरह से होता है कि इसमें सबके नंबर एक दूसरे को शो हो रहे होते हैं। ठीक है, तो रिलेटेड इस तरह के कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए बेस्ट ये होता है कि आप सिंपल व्हाट्सएप पे आएँ और अपनी एक कम्युनिटी बनाएं। तो अब रिलेटेड कम्युनिटी बनाने का क्या फ़ायदा है, यहाँ पे आएंगे थर्ड वाले ऑप्शन पे, कम्युनिटीज़ पे, और यहाँ पे न्यू कम्युनिटी पे क्लिक कर दें। तो अब रिलेटेड कम्युनिटी बनाने का बेसिकली बेनिफिट क्या है? कम्युनिटी बनाने का ये बेनिफिट है कि यहाँ पे सिर्फ एडमिन ही मैसेज कर सकता है और एडमिन ही कह लें कि सारे मेंबर्स के नंबर को देख सकता है। ठीक है, इसमें आपके जो नंबर्स वगैरह हैं वो सेव होते हैं। अब फॉर एग्जांपल मैं ये कोर्स करवा रही हूँ, ब्यूटिशियन कोर्स। ठीक है,
تو اس میں لیٹر سب کے نمبر سیو ہیں، جو صرف آپ کے ممبرز ہوتے ہیں نا وہ یہاں پہ رپلائی کر سکتے ہیں، ریئیکٹ کر سکتے ہیں، بس اس کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اگر انہوں نے کچھ پوچھنا ہے تو وہ مجھ سے پرسنل میں پوچھیں گے، صرف میں ایڈمن ہوں اور میں ہی سب کے نمبر دیکھ سکتی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو کمیونٹی از اے بیسٹ آپشن فار ورکنگ۔ تو اب میرے ہم بات کرتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں کہ آپ ہم نے کمیونٹی بنانی کیسے ہے، ٹھیک ہے؟ چلے وہ تو میں آپ کو بعد میں کرتی ہوں گائڈ، پہلے ہم کوشچن کرتے ہیں کہ ہم نے واٹس ایپ کی ورکنگ کیوں کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ڈیٹ سسٹم کی طرف سے آپ کو ڈفرینٹ کورسز پرووائڈ کیے جاتے ہیں۔ اب ڈفرینٹ کورسز کون سے ہوتے ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ اگر آپ کو میں یہاں پہ کلک کر کے دکھاؤں ڈفرینٹ کورسز، تو یہ آپ کے پاس کورسز ہوتے ہیں جو آپ کو سسٹم کی طرف سے پرووائڈ کیے جاتے ہیں، دعا کا، پردہ کا، مہندی ایڈوانس بھی آتا ہے، بیسک بھی ہوتا ہے، سلائی کورس، ویڈیو ایڈیٹنگ کورس، کوکنگ کورس کے نیچے آپ کو ریٹ موڈ کا آپشن آتا ہے، اس پہ کلک کریں، موبائل گرافکس کورس، فری بیکنگ کورس، ہینڈ رائٹنگ کورس، صورت ملک کورس، یہ کتنے زیادہ کورس ہیں، تقریباً 25 کورسز ہیں۔ اور یہاں سے جو کوئی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہوتا ہے، کوئی آئی ٹی کے لحاظ سے ہوتا ہے، کوئی گھریلو ہوتا ہے، تو اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کون سی چیز اچھے طریقے سے کروا سکتی ہیں اور آپ کی کانٹیکٹ لسٹ کیسی ہے۔ اب جیسے کہ میں آئی ٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں، تو میری جو کانٹیکٹ لسٹ تھی وہ زیادہ کوالیفائڈ تھی، تو میں نے جب اپنا کام اسٹارٹ کیا تھا میں نے ویڈیو ایڈیٹنگ کے کورس سے کیا تھا۔ اب اگر آپ ہاؤس وائف ہیں تو آپ کے لیے بیسٹ کیا ہے کہ آپ کوکنگ کا کروا لیں، سلائی کا کروا لیں، ٹھیک ہے؟ یہ اب آپ نے اپنے مائنڈ سے چوز کرنا ہے۔ تو گروپ کو چوز کرنے کے بعد آپ نے اس گروپ میں ممبرز ایڈ کرنے ہیں اور ان کو کورس کروانا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ ہم نے تو آن لائن ورکنگ کرنی تھی، ہم نے تو نیٹ ورک بنانا ہے، اپنی ٹیم بنانا ہے، تو ہم کورس کیوں کروائیں، اس کا کیا فائدہ ہے؟ تو آپ کے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ تب ہی جڑتے ہیں جب آپ کا ساتھ لوگوں کا ریلیشن ہوتا ہے۔ جب لوگ آپ پر بلیو نہیں کرتے، آپ پہ یقین نہیں کرتے، تو وہ کیسے آپ کے ساتھ جوائن کریں گے؟ ٹھیک ہے؟ آج کل کے دور میں کتنا زیادہ اسکیم ہو گیا، دھوکہ ہو گیا، فراڈ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی ممبر آیا، اس کو آپ نے گائڈ کیا 5 منٹ میں، وہ اگلے ہی منٹ میں آپ کو فیس پے کر دے گا؟ تو ایسا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ اب فار ایگزامپل اب ہماری کمپنی کی بات کر لیں، اوبر لائٹ ہیلتھ کی، ایک ہی کمپنی ہے۔ اب آپ نے کمپنی کو جوائن کرنا، ایک آپ کی بیسٹ فرینڈ ہے یا پھر سمپل فرینڈ ہے، وہ آپ سے کہہ رہی ہے کہ آپ کی کمپنی کو جوائن کر لو، اوور لائٹ ہیلتھ کو، اور دوسری ایک انجان پرسن ہے جس کو آپ نہیں جانتے، وہ فرسٹ ٹائم آپ کی ان سے بات چیت ہونا اسٹارٹ ہو گیا، تو آپ نے کہنا ہے کہ کمپنی تو ایک ہی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اپنی فرینڈ پہ ٹرسٹ کرتی ہوں گی، یقین کرتی ہوں گی، اور اس کے اوپر کہنے کہ آپ کو شک نہیں ہوگا، تو آپ ایک ہی کمپنی کو جوائن کس کے تھرو کریں گی؟ اپنی فرینڈ کے تھرو کریں گی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ کا ان کے اوپر ٹرسٹ ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح سے فار ایگزامپل اب یہاں پہ ایک سلائی کی کہہ لیں کہ آپ ہیں جن سے ہم اپنے کپڑے اسٹچ کرواتے ہیں، تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے، ہم اکثر وہاں پہ جاتے ہیں کپڑے سلائی دینے کے لیے، تو کیا کہتی ہیں ہمیں کہ آپ اب بازار میں جا کے نا اس شاپ سے اس چیز لے کے آئیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ انکل بڑے اچھے ہیں یا ان کی پرائس بڑی مناسب ہے، وہ بیسیکلی کیا گائیڈ ہوتی ہیں کیونکہ اس دکاندار نے ان کے ساتھ ریلیشن اچھا بنایا۔ اب اگر میں کہہ لیں کہ جا کے کوئی لیس لے کے آتی ہوں یا کوئی ڈریس لے کے آتی ہوں، تو کیا وہ شاپ والا، وہ سلائی والی آپ کو کوئی پیسے دے گا کہ آپ نے میری دکان پہ کسٹمر بھیجا تو میں آپ کو یہ دے رہا ہوں؟ نہیں، بیسیکلی ان کا اخلاق اور ان کا جو کہہ لیں کہ ریلیشن ایک بنا ہوتا ہے۔ اب جیسے ایک ڈاکٹر ہے، تو جب بھی کوئی بیمار ہوتا ہے تو آپ کسی بھی ڈاکٹر کو فون کر دیتی ہیں کہ آئیں اور آ کے چیک کر لیں ہمارا بچہ بیمار ہے یا ہسبینڈ بیمار ہے، کچھ بھی نہیں، آپ اپنے فیملی ڈاکٹر کو فون کرتی ہیں کہ ہمارا فیملی ڈاکٹر کو بتائیں کہ اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے، کیسے بہتر کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میرے آپ جب شروع میں آتی ہیں، آپ کہتی ہیں کہ آپ کی یہ جو میری تو کانٹیکٹ لسٹ ہی اچھی نہیں ہے، جو فیملی ہے، فرینڈز ہیں، وہ تو کہہ رہی ہے کہ پہلے تم کما لو پھر ہم کام کریں گے، تو ابھی پھر ہم کام کریں کیسے؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کے پاس کانٹیکٹ لسٹ اچھی ہونی چاہیے، آپ کے پاس لوگ ہونے چاہیے جن کو آپ کام کے بارے میں گائیڈ کر سکیں، ٹھیک ہے؟ اور کام کے بارے میں آپ کیسے کریں گی؟ سب سے پہلے آپ کو ان کو اپنے ساتھ انگیج کرنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ انگیج کیسے کریں گی؟ کورس کے تھرو کریں گی، ٹھیک ہے؟
اور کورس آپ نے یہ نہیں ہے کہ کورس آپ اس نیت سے کروائیں کہ یہ کورس کریں گے میرے ساتھ جوائن کریں گے مجھے پیسے آئیں گے، نہیں. اگر آپ کورس کروا رہی ہیں تو آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. آپ کی نیت کیا ہونی چاہیے کہ آپ یہ صدقہ جاریہ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے. آپ کی وجہ سے کوئی شخص گھر بیٹھ کے اسکل سیکھ رہا ہے، ہنر حاصل کر رہا ہے، ٹھیک ہے. اب فار ایگزامپل آپ کے گروپ میں 100 لوگ ایڈ ہیں تو میکسیمم آپ کے ساتھ 20 لوگ جوائن ہو جائیں گے، 30 ہو جائیں گے بس، ٹھیک ہے. تو اپڈیٹ جو پیچھے 70 لوگ بچتے ہیں وہ تو آپ سے اسکل سیکھ رہے ہیں، وہ تو آپ کو کچھ نہیں دے رہے. لیکن ڈیئر آپ نے کیا کرنا ہے، آج جب آپ کی نیت اچھی ہوگی تو آپ کو وہاں سے بھی ثواب ملے گا، ٹھیک ہے. کہ جب آپ کورس کروا ہی رہی ہیں تو آپ کی نیت بھی اچھی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. کیونکہ جو کہہ لیں جلد باز انسان ہوتا ہے نا، اس کے ساتھ کبھی بھی کہہ لیں کامیابی جوڑ ہی نہیں سکتی، پاسبل ہی نہیں ہے نا، امپاسبل کام ہے. تو یہ صبر آپ کو کرنا پڑے گا. جو واٹس ایپ کی ورکنگ ہے وہ تھوڑا سا لمبا پروسیس ہو جاتا ہے لیکن رزلٹ بہت اچھا ملتا ہے، ٹھیک ہے. اب ڈیٹ آپ گرم گرم کھانا کھائیں گے تو منہ آپ کا ہی جلے گا، ٹھیک ہے. اب کبھی آپ نے ایسا دیکھا کہ اسٹڈی کر رہی ہوں اور آپ کہیں کہ اسٹڈی کے دوران ہی مجھے جاب مل جائے، یا پھر آپ جاب میں فرسٹ ڈے گئی ہوں اور آپ کہیں کہ مجھے فرسٹ ڈے کی سیلری مل جائے، نہیں. ایک پورا پروسیس ہوتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے ڈیئر آپ کو گروپ کریٹ کرنا، گروپ چلانا، اپنے ممبرس کے ساتھ ریلیشن بنانا، اگر اس میں آپ کو 1 منتھ لگ بھی جاتا ہے تو ناٹ اے بگ ڈیل، ٹھیک ہے. آپ کام کرنا سیکھ رہی ہیں تو تھوڑا ٹائم لگے گا آپ کو کام کو سیکھنے میں، اوکے. اوکے تو اب لیڈرس آپ کو ہوپس ہو کہ بات کلیئر ہو گئی ہوگی کہ ہم نے واٹس ایپ کی ورکنگ کرنی کیوں ہے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم نے کمیونٹی کیسے کریٹ کرنی ہے. تو ڈیٹ یہاں پہ ہم گیٹ اسٹارٹ پہ کلک کرتے ہیں اور یہاں پہ آپ فار ایگزامپل بیوٹیشین کورس کروانا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ یہاں پہ انگلش کے بجائے نا اردو میں لکھ لیں. یہاں پہ مائک آن کریں، اور سوری، فری بیوٹیشین کورس ہو گیا. یہ بھی لکھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے آگے ڈیئر آپ کہنے کے ایک اچھی سی ایموجی لگا لیں، ٹھیک ہے. کوئی پیاری سی لگا لیں نا، یہاں سے سلیکٹ کر کے. اب میرے سامنے جو آئی ہے میں نے وہی لگا دیا، لیکن آپ نے اچھی سے چوز کرنی ہے، ٹھیک ہے. نیل پالش دیکھیں اس طرح سے لائک دس، ٹھیک ہے. تو اس طرح آپ نے چوز کر لیا. اس کو ڈیئر یہاں پہ آپ نے ختم کرنا. ختم کرنے کے بعد اب لیٹڈ یہ جو ویڈیو پوری دیکھے گا نا، یہ والا جو ڈیٹا میں آپ کو گروپ میں پرووائڈ نہیں کروں گی. اب جو یہ شخص ویڈیو پوری دیکھے گا اس کو یہ پتہ چلے گا کہ یہاں پہ کون کون سا ڈیٹا لگانا ہے. پھر جو لیڈر مجھ سے پرسنل میں گروپ مانگے گا، یہ ڈیٹا مانگے گا، میں انہیں سینڈ کر دوں گی. تو اب لیڈر یہاں پہ آپ نے آ کے اسے کر دیا سینڈ، ٹھیک ہے. یہ آپ کی کمیونٹی بن گئی. اب لیڈر ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے لگانی ہے کوئی اچھی سی ڈی پی. تو چاہے تو آپ لے لیں گوگل سے یا پھر آپ لے لیں پنٹرسٹ سے، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، ٹھیک ہے. اب فار ایگزامپل میں یہاں پہ لیتی ہوں بیوٹیشین کورس، بیوٹیشین گرل ڈی پی. او سوری، یہ بیوٹیفل آ گیا. اچھا، بیوٹیشین کورس ڈی پی، ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہ آپ کے پاس کتنی زیادہ، یہ امیجز پہ کلک کریں اور یہ آپ کے پاس بے تحاشا جو ہے کہ پکچرز آ جائیں گی، ٹھیک ہے. یہاں سے آپ کو جو اچھی لگے آپ یہاں سے یوز کر سکتے ہیں، کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. اس کے علاوہ اگر آپ پنٹرسٹ سے لینا چاہیں پکچر وہاں سے لے سکتی ہیں، نوٹ اے بگ ڈیل، ٹھیک ہے. یہاں پہ آ کے آپ لے لیں بیوٹیشین ڈی پی، ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں یہاں سے آپ کو جو اچھی لگے وہ آپ یوز کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے. فری بیوٹیشین کورس ڈی پی یہ اب آپ کی اپنی سرچ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اب فار ایگزامپل مجھے جو کہہ لیں یہ دیکھ لیتے ہیں. اب فار ایگزامپل مجھے یہ اچھی لگ رہی ہے تو یہاں سے میں اسے ڈاؤن لوڈ امیج کروں گی، اور ڈاؤن لوڈ امیج کرنے کے بعد یہ جو ہم نے کمیونٹی بنائی ہے اس پہ آئیں گے اور یہاں پہ آ کے اپنی ڈی پی کو چینج کر لیں گے، ٹھیک ہے.
गैलरी में आएंगे और ये हमारी डीपी लग गई, ठीक है, ये लें, ओके डन, ये आपकी डीपी बन गई। तो अब डियर हमने यहाँ पे कुछ करनी है सेटिंग्स। सेटिंग्स में लीडर एक तो आप इसकी मीडिया विजिबिलिटी को ऑफ कर दें। इससे क्या होगा, आप जब भी कोई ग्रुप ज्वाइन करें ना तो उसकी मीडिया विजिबिलिटी को ऑफ कर दें। उससे क्या होगा, जो आपका ग्रुप का डाटा होगा ना वो आपके ग्रुप में ही रहेगा, वो आपकी गैलरी में मूव नहीं होता, फिर आपको स्पेस प्रॉब्लम नहीं होती। तो यहाँ पे आपने कम्युनिटी पे आना है, एडिट कम्युनिटी इन्फो, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे कोई चेंजेस वगैरह करना चाह रही हैं तो यहाँ पे आप एडिट करेंगी। मैनेज ग्रुप में आप क्या करेंगी, चलिए मैं आपको बाद में बताती हूँ, पहले हम कम्युनिटी की सेटिंग कर लेते हैं। तो डियर हु कैन ऐड न्यू मेंबर्स, ठीक है, ग्रुप में न्यू मेंबर्स को कौन ऐड कर सकता है। आप यहाँ पे एवरीवन भी कर सकती हैं या एडमिन भी कर सकती हैं। अब क्या होता है कि यहाँ पे जो है ना, हु कैन ऐड न्यू ग्रुप्स, क्या आपके ग्रुप में और कौन ग्रुप ऐड कर सकता है। तो डियर इसको आपने एवरीवन नहीं करना, इसे आपने सिर्फ एडमिन करना है। इससे क्या होगा कि आपके जो मेंबर्स होंगे वो सिर्फ आपके पास रहेंगे, कहीं और नहीं जाएंगे। तो अब डियर यहाँ से हम ज़रा लेते हैं ये लिंक को कॉपी करते हैं और हम यहाँ पे ना इसको एडजस्ट कर देते हैं लिंक को, ठीक है। ये नीचे करेंगे और यहाँ पे हमें जगह छोड़ी हुई है, यहाँ पे हम अपने ग्रुप का लिंक लगा देंगे, ठीक है। अब डियर आपने अपने ग्रुप का लिंक बनाना कैसे है, सबसे पहले आपने क्या करना है, ये जो हमने लिंक कॉपी किया है ये भी हमने इसको सेंड कर दिया और साथ हमने ये जो डिस्क्रिप्शन लिया ये भी इसको ऐसे सेंड कर दिया। हमने सिंपल इसको कॉपी करना है, यहाँ पे आना है, ठीक है, और कॉपी करने के बाद हमने अपने लिंक को पकड़ना है और यहाँ पे ला के नेक्स्ट लाइन पे से पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो सिंपल आपने क्या करना है, इस पूरे लिंक को कॉपी किया और नीचे आके अपने क्लिपबोर्ड में सेव कर लिया। अब आपने जब भी किसी को सेंड करना है तो आप सिंपल ये क्लिपबोर्ड पे आएंगी और लिंक उन्हें सेंड कर दें, ठीक है। ये लिंक बनाने का तरीका हो गया। अपडेट जब आप कम्युनिटी बनाती है ना, कम्युनिटी के साथ आपका एक ये भी बनता है, ये ओपन ग्रुप भी बनता है। तो इसको जो है ना आपने डीएक्टिवेट कर देना है ताकि आपका जो ग्रुप है वो सिक्योर रहे और आपके जो मेंबर हैं वो एक दूसरे के नंबर ना देख सकें, ओके। अब लीडर्स क्या होता है कि कुछ लीडर्स क्या करते हैं, स्टार्ट में ही दो दो तीन तीन ग्रुप बना लेते हैं कि सिलाई का भी कर लें, पार्लर का भी कर लें, जिसका जो जो इंटरेस्ट होगा वो उसमें आ जाएगा। तो डियर ऐसा नहीं होता, सबसे पहले आपने एक ग्रुप बनाना है, उसको फिल करना है, फिर दूसरा बनाए, फिर तीसरा बनाए, ताकि आपके जो है वो डाटा आपका ख़त्म ना हो। आप फॉर एग्जांपल आपके ग्रुप में 10 लड़कियां ऐड हैं, 10 सिलाई में, 10 ब्यूटिशियन में, 10 कुकिंग में, तो एक तो आपकी ट्रिपल मेहनत लगेगी उन 10-10 लड़कियों को कोर्स करवाने में, ठीक है। और दूसरा आपका कुकिंग का भी मटेरियल ख़त्म हो गया, सिलाई का भी, पार्लर का भी। तो सबसे पहले आपका जो मकसद था जो कॉन्टैक्ट लिस्ट इंक्रीज करना वो तो फिर भी नहीं हुई, ठीक है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि सबसे पहले एक कोर्स बनाएं, उसे फिल करें, फिर आगे मूव करें। अब अक्सर गर्ल्स कहती हैं कि आप हम ग्रुप कौन सा चूज़ करें, आप हेल्प करें। तो डियर यहाँ पे आपने अपने माइंड को यूज़ करना है। आप माशाल्लाह से गर्ल्स हैं, आपको पता है कि गर्ल्स का किस में इंटरेस्ट हो सकता है, उनका मेहंदी में, पार्लर में, सिलाई में, नॉवेल्स में, लाइक दिस, ठीक है। तो अब डियर एक और मैं आपको ट्रिक बताती हूँ कि आप कहें कि आप ये जो मुझे कंपनी की तरफ से कोर्सेज मिले हैं ना, ये मुझे कुछ खास पसंद नहीं आए, इतना अच्छा मटेरियल नहीं है इसमें। तो लीडर इसमें ना आप अपने भी मतलब यूज़ कर सकते हैं माइंड को। दो ऐप्स होती हैं, एक होती है विडमेट, ठीक है, ये वाली होती है कि आपको प्ले स्टोर से नहीं मिलती, ये आपको गूगल से मिलती है। और एक होती है लीडर स्नैपट्यूब, इसमें आपको जो दिल करे आप डाउनलोड करके तो उसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। ये हम सेकंड लिंक पे क्लिक करेंगे। तो अब लीडर आपको पता है कि जब हम टिकटॉक से कोई वीडियो यूट्यूब से कोई वीडियो लेते हैं तो हमारी गैलरी में नहीं आती। तो जब तक गैलरी में नहीं आएगी तो तब तक हम उसे ग्रुप में शेयर कैसे करेंगे। तो लीडर ये जो स्नैप ट्यूब हो गया, विडमेट हो गया, इसका बेसिकली काम ही ये होता है कि ये आपकी
جو یوٹیوب کی ویڈیوز ہوتی ہیں نا اس کو آپ کی گیلری میں موو کرتا ہے، پھر آپ گیلری سے ایزیلی جو ہے بھیج سکتی ہیں وہ واٹس ایپ گروپ وغیرہ میں ڈاٹا، ٹھیک ہے۔ میرے آپ کروم میں چلے جائیں، وہ یوٹیوب سے بہتر ہے کہ آپ کروم ادھر گوگل پہ جانے سے بہتر ہے کہ آپ یہ کروم پہ ہی آ جائیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، اور یہاں سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی فائل ڈاؤن لوڈ ہو کے نا 3 ڈاٹس پہ کلک کریں، یہ ڈاؤن لوڈس میں آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا سنیپ ٹیوب ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے، اور فار ایگزامپل میرا ڈاؤن لوڈ ہو گیا، تو لیٹر اس پہ آپ کلک کریں، اس کو جو ہے آپ انسٹال کر لیں، یہ آپ کی ایپ جو ہے وہ انسٹال ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب فار ایگزامپل آپ نے کوئی کروانا ہے بیوٹیشن کورس، ٹھیک ہے، تو آپ سمپل سنیپ ٹیوب اوپن ہو جائے، وہاں پہ سرچ کریں فری بیوٹیشن کورس یا پھر بیوٹیشن کورس پلے لسٹ، تو یہاں پہ آپ کو جو ہے نظر آ جائے گی پلے لسٹ کے فارم میں۔ اب فار ایگزامپل یہاں پہ میں نے کروانا ہے فری بیوٹیشن کورس، ٹھیک ہے، اب یہ سرچ کر لیتے ہیں، اب یہاں پہ پلے لسٹ میں آئے، اور پلے لسٹ میں آپ کو ڈفرینٹ مٹیریلس مل گئے، تو اب آپ دیکھ لیں کہ آپ کو کون سے لیکچر اچھے لگ رہے ہیں، تو آپ اپنے مطابق یہ کورس کروا سکتی ہیں۔ تب دیکھیں گے آپ کو نیچے ڈاؤن لوڈ کا آپشن نظر آ جائے گا، یہاں سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں، تو یہ آپ کی جو فائل ہے یہ آپ کی پرمیشن مانگے گی، تو یہ آپ کی جو ڈاؤن لوڈ ہے وہ اسٹارٹ ہو گئی، ٹھیک ہے۔ ویری سمپل پروسیس، یہ دیکھیں یہ آپ کی ڈاؤن لوڈنگ اسٹارٹ ہو گئی ہے۔ تو ڈیئر اب اس میں آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ساری باتیں کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ تو اگر کوئی کنفیوژن ہے، کوئی کوشچن ہے، تو آپ مجھے نیچے کمنٹس کر کے پوچھ سکتی ہیں، انشاءاللہ عز و جل میں آپ کو مکمل ڈیٹیل شیئر کر دوں گی۔ باقی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔